پارٹی اس علاقے میں آئی تھی، 4.5 سال تک لوگوں کے ساتھ جو گروہ ہوا، جس طریقے سے دھویکرن ہوا، جس طریقے سے لوگوں کو آپس میں بھائی بھائی کو لڑوانے کی کوشش کی، کانگریس پارٹی آئے گی، کانگریس پارٹی ایک ہی مشن کو لے کر کے چلے گی کہ ہندو یا مسلم تمام ساتھ میں مل کر کے چلے۔ لوگ جملے والی سرکار سے پریشان تھے اور لوگ چاہتے تھے کہ کب الیکشن ہو اور کب ہم رزلٹ بدل دیں، اور یہ رزلٹ اس طرح سے آج چینج ہوا ہے کہ لوگ بھارتیہ جنتا پارٹی کے پیروں کے نیچے سے زمین چلی گئی۔